नसीहत हर रोज तो गुरु मिठड़ात तुझे दर سیدنا سلیمان اللہ ان کے ہوا ان تے حکومت عطا فرمائی اے اللہ تبارک و تعالی ان کے جنن کے مطلب حکومت عطا فرمایا ہے نا توجہ فرمایا ابا سوال لکھ نبی جو سردار آمنہ جو لال اڑین جو آثار حضرت محمد مختار صلی اللہ علیہ والہ وسلم جے کدے اللہ تبارک و تعالی حضرت سلیمان کے یا طاقت عطا فرمائی جو ہوا حکومت فرمائی سلیمان علیہ السلام وارو تخت کو ان کرسی جترو یا ان اسٹیج جترو کون ہو بلکہ تمام بڑو ہو جو ان کے متھا سندن سواریوں سندن خادم سندن چاکر سب گڈ ویندا ائی ہزاراں دی تعداد میں سلیمان نبی دے تخت دے متھا مانو ویندا جن بھی ویندا جے کے حکم کرے پکھی بھی ویندا ان کے ویہارے کرے سفر فرمائی تو تمام بڑو ہو ائی ہوا کے حکم فرمائی اج مجھے دل چے واد پاجی بادشاہی گھماو خیر کرے سبحان اللہ سیدنا سلیمان علیہ السلام پاجی تخت مبارک دے متھا بیٹھا حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام جی یہ گال قصو نہیں کہانی نہیں بلکہ سیرت پاک دے سمورن کتابن میں موجود ہوا حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کی ہوا ان تخت دے متھا پان بیٹھا ہوا کھنی کرے اڈانیا تا فلسطین جو علاقہ واجے کولن جو دار حکومت وا بیت المقدس میں حضرت سیدنا سلیمان رہندوا اوتے ہن جی رہائش ان شہر میں ہوا کھنی کرے نکتی آ مصر جو سیر کرایو پر سیدنا سلیمان علیہ السلام پجے تخت تا کون لتھوا ان تخت دے متھا بیٹھوا ای زمین جو سیر فرمائی دو ارتے یمن واری سرزمین حضرت سلیمان تخت دے متھا بیٹھے گھمیا شام واری سرزمین سیدنا سلیمان علیہ السلام تخت دے بیٹھا متھا ویہی کرے گزاریا اوا ڈٹھیا ان جو سیر فرمایو پر ہکڑی اڑی سرزمین آئی جے سرزمین تے پہنچن سا حضرت سلیمان تخت کے حکم فرمایو او تخت ہیٹھ نہ ہتا ما سلیمان النبی پیرے اوکھاڑے ہلن سبحان اللہ سبحان اللہ ہوا حکم جی تابعدار بے شک تخت ہیٹھ لتھوا جاگو پیا ہاسے ہا تخت ہیٹھ لتھوا سیدنا سلیمان علیہ السلام پانی نالائن شریف پیزار مبارک قدم مبارک ما سلیمان نبی لا تھیا ائی ہوا لا ہے کرے پون پیرے پند ہلیو پیرے اگھاڑو ہلیو مائل پنج میل ٹری میل مثال جے درو پندھا پاڑ ہلیو ان کا پوئے پان وری حکم فرمایا او تخت ہن ہیٹھ جی تما دو جے
متھن سوانی کے امریت کے اونئی ہلڑو اجے اجے ہلیا ایو صحابہ سوال کے واجے کے سلیمان نبی تے کلمہ بھرن وارا ہویا انہاں سوال کے واجے قبلا ایک سوال جو جواب عطا فرمایو پان فرمائندا کیڑو سوال وا قبلا ملسر گھمی تخت تے بیٹھو اے شام گھمی تخت تے بیٹھو اے یمن گھمی تخت تے بیٹھو اے تبو کوارو علاقے گھمیو ہاں تبھی تخت تے بیٹھو ہاں مثال خیبر جو علاقے گھمیو ہاں تبھی تخت دے متھا بیٹھو ہاں اے کیڑی سر زمین وا جتھے اساں کے نکو کو باغ تھو نظر اچے نکاں بلڈنگ تھی نظر اچے کاں شے اساں کے کان تھی نظر اچے تو چھو ہٹ لتھو ہاں وہ ہٹ کو نہ لتھو ہاں بلکہ پیرے پند پھریو گھاڑے ہلیو ہاں سیدنا سلیمان علیہ السلام جواب عطا فرمایو ابا تمہاں واریو اکھیوں کو نہ تھیو ڈسن پر موجو اکھیوں ڈسن تھیو تے آخر زمان خاتم المرسلین محمد امیر جو مدینو پاک تھیندو سبحان اللہ سبحان اللہ اے او شہر شہر میں اللہ جے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو گھر مبارک اٹھندو ان جی مسجد مبارک اٹھندی ہن زمین تے اوہ ٹکڑو موجود آ جے ٹکڑے جے متھا اوہ خاتم المرسلین آرام فرمائیندو ایہا گال یاد رکھ جو اوہ ٹکڑو زمینن میں بھی ائی آسمانن میں بھی تا تجے کو مجھے اللہ جو عرش آ ان عرش کھا بھی ودیک عزت وارو آ جے جگہ تے ایہو مجھو سونو سردار جی آرام سبحان اللہ حاضر سوال کیو آ قبلا تما جے ہستی جو نالو وقت آ ائی تما جے جو استقبال پیا فرمایو انیا جہان میں آیو کونے یو کیرو آ نالو تساں بدھو سے پر ان جو مقام چاہے ہدا توجہ فرمایا حضرت سلیمان علیہ السلام ہی جواب دینو آ جو قرآن وری ان کے ذکر فرمائے چھڑیو آ سبحان اللہ قرآن میں سوال جو جواب موجود ہے حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام فرمایو اللہ تبارک و تعالی سا کے عالم ارواح میں گل فرمایو ہو اوتے اللہ بابا دا ورتا ہویا ایک وعدہ اللہ سب جن کے گل فرمایو ہو جے میں مسلمان اب ہویا جے میں کافر اب ہویا جے میں ولی اب ہویا جے میں اللہ جا نبی اب ہویا جے میں صحابی اب ہویا تابعی اب ہویا سب ہویا ان میں اللہ پانی ربوبیت جو اعلان ورتو ہو پر ایکڑو بیو وعدو ہو جے وعدے میں اللہ تبارک کیو کیڑو واذ اخذ اللہ نبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمہ ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرنہ قال اقررتم واخذتم على ذلكم اصری قالوا اقررنا شہدو قال انیا کھولے کرے بیان فرمائے سیدنا سلیمان تو فرمائے رب آدم سبگد فرمایو ماں بوتے موجود ہا ابراہیم خلیل اللہ بھی موجود ہا ہر نبی تے موجود ہا موسیٰ علیہ السلام بھی موجود ہا اللہ اعلان فرمایو نبوت جو تاج تمہاں کے پارایا تھو تمہاں کے عزت عطا فرمائی دوس قیامت تیمہ اللہ تبارک و تعالی ان سلسلے کے انیا ہلائی دوس جو تمہاں تے کلمو بھرنوارا ہر دور میں موجود رہدا پر یاد رکھ جو ظاہر میں آدم ماں پیدا فرمایو پر اصل میں ماں جائے جوان کے پیدا فرمائی دوس وہ جوان ایندو سب ان کا آخر میں پر ہوں دو تمہاں سب ان سوا لکھن بن جو سرزاروں سبحان اللہ او مجا اللہ چھا کرنو ہا اللہ فرمایو ا جے کرے تما جی حیاتی میں اچھی بجے تما جی ہوندے اچھی بجے تے تما جی متھا ضروری ا کل تؤمن النبی ان جے متھا ایمان واڑ جو کلمہ بھرے کرے ان جوان جے کٹھ لگی ونجو ول تنصر اللہ ایون جی مدد اب فرمائے جو ما اللہ تما کے گناہ کا پاک پیدا فرمایو ا تما وعدے خلافی کو نہ کردا ہو فرما اللہ تو چما ہک بے جے متھا شاہد اب تھی ونجو ماں اللہ دیہن جو داتار بتما جے متھا پان شاہد آہیاں او مجا اللہ اسا وعدے خلافی بکون کردا سے تو پان ارشاد فرمایو نبین کے تو گناہن کا پاک پیدا فرمایو او ادا وعدہ چھوٹو وٹھے اللہ فرمایو ان جوان جو شان ما رب وٹ ایڈو ان جے کرے اظہار جے لائے ما رب ایہ پیو فرمایا سبحان اللہ ایڈو ماں کے پیارو آ اوت سلیمان فرمایو تا اللہ اعلان کیو تو او جوان ایندو
ऐं माखे अॼु उहा ख़बर पइजी वई त उन सोणे जो मदीनो शहर वेझी थो तॾहिं मां सुलाईमान सुभान अल्लाह अदा अञा सोणो जहान में आयो ई न सुभान इस्तक़बाल अॻे थियनि पिया हलनि पिया इस्तक़बाल जारी हली ऐं ॻाल्हियूं हलनि पियूं ऐं मुबारक हुजे हेॾे तवजो कयो सुनत जमायत वारो आज शफी ममन के इते बुधण वारन के सबन के लख लख मुबारक हो जे जेके अल्लाह जे नबिन जी सुनत वा सोणे जो इस्तक़बाल ऐं खुशी तव्हां खे बि रबो आहे नसीब सुभान अल्लाह अल्लाह जे नबिन जी सुनत वा ऐं मुस्तफा जो मक़ाम बयान करण करीमो जे अल्लाह जी सुनत सुभान अल्लाह अलाह जो पर हीअ जेका मां ॻाल्हि थो कयां इहा मुंहिंजे मुस्तफ़ा जी विलादत खां 40 साल अॻु थी असां त चऊं था न मुबारक खां 40 साल अॻु में जी ॻाल्हि जो नालो आहे अरबी नाला ख़ालिद पुट सईद ख़ालिद ख़्वाब ॾिठो आहे ख़्वाब तुंहिंजा मुंहिंजा बि पंहिंजा हूंदा को ख़्वाब में अल्लाह वारनि जी ज़ियारत कंदो आहे को ख़्वाब में मदीनो घुमंदो आहे पोइ चवंदा आहिनि अबा जहिड़ी नियत तहिड़ी मुराद जहिड़ो न दिलि में ख़्यालु पचाईंदे ओड़ियूं महिरबानियूं थींदियूं पोइ लाले वारी कार सॼो ॾींहुं जे कपिड़ो खपाईंदे त ख़्वाब में पोइ उहो ई कमु कंदे जेको माण्हू कमु कंदो ख़्याल बि ओड़ा ई ईंदा हर इंसान खे
وہ حضرت خالد بن سعید ہوا جو حضرت بعد میں پڑھیو ہوا مانا صحابی مصطفی کریم جو بعد میں پڑھیو ہوا وہ خالد بن سعید خواب پیو دسے تجھے کو زمزم وارو کھوں ہوا ان زمزم وارے کھوں ہما ہکڑو نور نکتو آجے نور کل جہان کے بھرپور فرمائے چڑھو سبحان اللہ سجو جہان ان سا روشن تھی ویو اتر روشن دکھن روشن اولہ روشن اوبر روشن کل جہان روشن تھی ویو او خالد بن سعید خواب ڈٹھو ائی صبح تھیو ائی پان نوجوان وڈو بھاوا ان وڈے بھاو کے سڈ کرے چیں ادا ماہ خواب لدھوا ان خواب میں عجیب گال ہوا زمزم جو کھوہ ہوا ان زمزم جے کھوہ ما ہکڑو نور نکتو آ جے نور آسمانن کے بھرپور فرمائے چھڑیو آ ان جو بھاو چھاپیو چوے چوے پیو ادا بی خبر نہ ہے پر زمزم جو کھوہ ائی کعبۃ اللہ جی کنجی حضرت عبد المطلب وٹوا ما کے لگے تھو تا عبد المطلب جے گھر ما کو نور نکرن وارو سبحان اللہ سبحان اللہ مکے پاک ان مکے پاک کعبۃ اللہ ان کعبۃ اللہ جی کنجی برداری حضرت سیدنا عبد المطلب اے عبد المطلب کے رامو جو سونے سردار جو ڈاڈو سبحان اللہ بار علی خالد جوانی میں خواب ڈٹھو گال آئی گال ان کا مصری میں 40 سال پورا تھیا 40 سالن کا پوئے مجھے حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ولادت مبارک تھی آ جو سبحان اللہ 12 ربیع الاول عمر جو دیہاڑو آ حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ولادت تھیا وری بیا 40 سال گزریا جو مجھے حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبوت جو اظہار فرمایو آ نبوت جو اعلان فرمایو آ ہنے اگیاں بھی 40 بیا بھی 40 کلو گھنا وری ہتیا 80 گلائیں دالو 80 اگیاں 40 محبوب جی ولادت کو اگ میں جو خواب ہوا 40 وری ہے اوہے ائی وری بیا 40 وری مجھے حبیب اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی عمر مبارک 40 سال ہوا 40 سالن میں مجھے حبیب النبوت جو اعلان و اظہار فرمایو آہے آدم کھوں بگ میں نبی آہے موسی کھاں بگ میں نبی پر اعلان اظہار مصطفی 40 سالن میں فرمایو او حضرت خالد کے او خواب وسری ویو پر خالد دے کن تے جڑی مل لال پوتیا حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبوت جو اظہار فرمایو ان خالد جے دل چھو تو ونیا بنی کرے سونے سا ملاقات بھی کرے اچائی کو معجزو بھی سونے جو ڈسی اچا سبحان اللہ خالد چھو تو مکو وا ان مکے پاک میں پچھائیں دو جو آیوس خبر پئی تا کعبۃ اللہ واری جے کا مطاف من طواف کرن واری جائے ان طواف کرن واری جائے تے کعبے جی چھاں میں بیٹھو حبیب کریم بیٹھو سبحان اللہ ہڈو کعبو ہو جے ہڈو مجو محبوب بیٹھو جے چھا منظر ہو سبحان اللہ سنو ہوندا نا یہ تے تو جو منظر ا اور یہ تے سونو وار بجی رحمت جو منظر ا پر جڑے محشر جو میدان تھی دو ان محشر دے میدان میں نفسی جو عالم ہوندو سجو سما میزے تے ہوندو اے ہر کو پریشان ہوندو پکھر میں بڈل ہوندو جڑی بل مو جو سونو سردار ہڈو تاہا جو تاج پائے کرے نکردو تے اسا چوندا سی اچھو سونو اچھی وے سبحان اللہ یہاں نہ بات اسا مسکینن جی دا اللہ تبارک و تعالی کرم فرمائے چھو ایو مدوان مانو جی بیڑی گڈن واری ہو جے ائی پہنچ تو رکو ہتھ مو وجی کرے متھے کڈے اس پانی مو گڈن کھو بچائے کیڑی خوشی تھیندی آ انسان کے اللہ گڈن کھو پناہ عطا فرمائے پر خوشی کیڑی تھیندی ان گڈن وارے کے ما چاہ تو یہ قیامت جو منظر انسان دے لا تکلیف جو منظر ا جڑی ول سونو تاہا جو تاج پائے کرے ما زاغ البصر وما تغا جو سرمو اکھن میں پائے کرے ودھا واللیل اذا جو زلفو جو مصطفی کریم سجائے کرے یہ باہر نکر دو سنی کو رڑ نکری وندی چوندو تو اوہو مجو سردار اچھی ویو سبحان اللہ یہ ہے ان رضا سڈو او کدو جے کو ہت سڈ تے ہریل ہو سبحان اللہ جو کو ہت جہان میں چوی تو سڈو کرن من وا تو تے سڈو کو نہ کرے سکدو چوں تو ان کے توحید تے کنڈو ہڑ دی چوندی دا با ہت توحید الا با ہے تو تے نبی سنگ کی پیو سڈو کرے اسا چوندا دا اسا اللہ دی توحید تے منو تھا مصطفی کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جو عشق تے منو تھا رسالت تے منو حبیب اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم خالد کی خبر پئی
محبوب کعبے کی چھاؤں میں بیٹھو وہ خالد بن سعید سدھو اچھی کرے حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ پہنچو نو نو آیو اچھی جڑ تھیو سبحان کافران سے او پوجی دا 360 فٹ ہن محبوب پیو فرمائے اکو الا بے شک کعبے 360 میہ جو اللہ الگ ہونن وے سائیں فصل جو الگ سائیں سج جو الگ سائیں اولاد جو الگ سائیں مٹر مائٹرن جو الگ مسکینن جو اللہ الگ امیرن جو الگ وچولن جو الگ سائیں وڈن خاندانن جو الگ مسکین فقیرن جو الگ مان ہر ایک جو 360 دنیو تے ماں چا تو یہ چئی تھکجی پوا تبی پورا کو تیدا ہن جا اترا اللہ پر محبوب فرمایو اللہ تبارک و تعالی ما کے 100,000,000 نبین جو سردار بنایو عبادت ایک رب جی کرنی ا ایمان محمد کریم دے متا کلمو بھریو تے جنت دی ضمانت ما پان تو عطا فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ انہن دے جو سامو اچھی وئی ہا گل تے لڑ لگو پیو کہ مانو ہت بیٹھا چار ٹولیوں ٹھائیو کہ ہت بیٹھا پیا گالیوں کا سبحان اللہ اے چھا تھی ہو خالد بن سعید مانن کے کراس کندو کندو اچھی کرے سدھو بابو بجے آڈو بیٹھو سبحان اللہ سبحان اللہ ان بابو بجے چھا تو عرض کرے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاں فرمایو تھا تمہاں نبی ہاں سرکار خاموش ویٹا پڑا فرمایو گال پوری کر تمہاں فرمایو تھا تمہاں نبی ہاں جے کرے تمہاں نبی آئیو تن نبی جی مدد رب کا دعا موجزے سان بے شاک وہ نبی نے کھاری دعا موجزو اڑے ماں با آئیو آیاں تو جے کرے تمہاں چو تھا تمہاں نبی ہاں جواب سلات پڑھ اللہ نبوت عطا فرمائی تمہاں چو تھا تمہاں نبی آیا حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو یا ماں محمد کریم جی دعوانا ہے بلکہ اللہ تو فرمائے تو کہ 100,000,000 نبی جو سردار بنائے کرے سبحان اللہ ایک گل تو یا جی تمہاں چو تھا تمہاں نبی ہاں بابو فرمایو ماں کون تو جوان بلکہ اللہ تو فرمائے کتھے تو فرمائے اللہ تبارک و تعالی پانچے پاک نام ارشاد فرمایو هو الذی ارسل رسوله بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون وہ اللہ پان تو فرمائے ماں حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رگو نبی بنائے کرے کون روا نو فرمایو بلکہ ماں اللہ تبارک و تعالی سونے سردار کے نبی جو نبی تے رسول جو رسول بنائے کرے روانو فرمایو سبحان اللہ اے تو ایکڑو سوال کیو ائی ہو نبوت وارو ائی بیو تو اے سوال کیو جے کنے تمان نبی آیو تو معجزو دکھاریو ما کے معجزو بابو فرمایو او خالد انیا تو کے کیڑو معجزو دسڑو 80 سال اگ میں جے کو تو خواب ڈٹھو ائی نور ڈٹھو او کو بیو نور کو نہ ہو ما محمد کریم جو نور ہو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شوق ہے سبحان اللہ جی ہوں ڈبریو ہو دائی حلیما جو صفا عشق عربی جو لگی تھے میڑیوں دہ دہ دفا دائی حلیما جو
عشق عربی جو لگی تھے مڑیوں دہ دہ دفا جد ڈٹھا امیر کھے تھے دنوں مٹکھی رجا چھاپ دایا موجزا مٹھڑے محمد امیر جا مدینے پاک میں محبوب ہلدو آ مکے پاک میں محبوب ہلدو آ اللہ تبارک و تعالی مجھے محبوب جے ہلن جا قسم قرآن پاک میں ذکر فرمائی دو آ مجھو حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جڑی مل رحمت وارا ہتھڑا پانجا متھے کھن دو آ اللہ مجھے محبوب جے ہتھڑن کے رد کون فرمائی دو آ امت جے حق میں اللہ دعاؤں قبول تو فرمائے سبحان اللہ جو مدینو واسطے امام محمد بن حنبل دی حدیث ہے محبوب منبر تے آ جو سبحان اللہ سبحان اللہ ہتھ کڈا تو کہ ہتھ جی خوشبو اچی وئی دی سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب مدینے میں آ منبر دے مٹھا بیٹھو آ حبیب اکرم خطبہ شروع فرمایو آ صحابی بھجدو آیو آ عرض کرے تو حلق نا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ لکر وا ملک میں مہربانی فرمایو کا دعا فرمایو حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پنجا رحمت وارا ہتھ راکھنی اتے ہی بلند فرمایا اوے رحمت وارا ہتھ ارے آ گیا جب موج میں قطرے سے دریا کر دیا پڑ گئی جس پر نظر بندے سے مولا کر دیا مجھے حبیب اکرم دعا ہی فرمائی حبیب اللہ کے عرض تو کرے او مجا اللہ ہوں امی ہوں پا جی مرضی اساں وسائی دعا دعا گھروں ان کا پوئے مجا رب اج وسائے سبانے وسائے تو جی مرضی آ می ہو وسے نقصان ہو جے فائدہ ہو جے تو جی مرضی آ می ہو ات وسے ہت وسے تو جی مرضی آ پر مجا اللہ اگے کے بیا دعا گھردا ہن اج ما تو جو حبیب تو کھو می ہو تو پانا گھرا سبحان اللہ حبیب فرمایا اللہم اسقنا اللہ اساں کے میہ عطا فرمائے غیثن مغیثن جے کو فائدہ وارے فائدے وارو ہو جے مریان مریان نقصان ملک کے نہ دے غدقن طبقن ایہ نہ ہو جے جو ہت وسے او ہت نہ وسے بلکہ محبوب تو فرمائے جلت اللہ فرمائے شد او صحابی ایہ تو ارشاد فرمائے حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انیا پجا ہتھڑا ہے ٹھیکو نہ فرمایا تے مدینے پاک میں میہ وسن شروع تھی ویو سبحان ایڈو میہ وٹھو آ ایڈو میہ وٹھو آ ایڈو میہ وٹھو آ ہفتو تھی ویو آ دعاؤں گھری گھری کرے تھک جی پیا او مجا اللہ ادارو تا انیا پیا مرو ہنے تا پنڈوں تھا او مجا اللہ کا مہربانی فرمائے مجھو رب بتو فرمائے جے جوان جے چمن تے ما اللہ میہ شروع فرمائے آ او چمدو تنہ بندب فرمائی سبحان اللہ وری بھجدو آیو یا رسول اللہ وری سامو منظر وا محبوب منبر جے متھا بیٹھو آ حبیب اکرم کے عرصو کرے یا رسول اللہ گنج تھی ویا ہانے مہربانی فرمایو وری مجھے حبیب ہتھڑا متھے فرمایا حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائی آ صحابی جے تو قسم وا اللہ جو آسمان ایں صاف تھی ویو آ جی کدے میہ وٹھو ہی کو نہ سبحان اللہ آسمان صفا صاف تھی ویو او سنی مسلمان ہے جے نہار تو کو صرف ما ہکڑو سوال کیا ادا قیامت میں مانو دوزخ جی در تائیں پہنچل ہوجن پانچے عملن جے کرے ایں سونو سردار جے کے دوزخ جی در تے پہنچل ہوجن اللہ کے عرض کرے انن کے دوزخ جی در تو موٹا ہے کرے جنت عطا فرمائے اڑے سونے سردار تے خوش تھیو یا بے شک
ہے نا دوزخ جے در تے پوتل ہوجن بابو تو فرمائے انی اخذکم انی اخذ بحجزکم ما تما کے جے کی کالر چے بوان بابو فرمائے تو تا ہی دوزخ دے عمل جے کرے پان بھجیو تھا بابو فرمائے تو میں پویو یہ پکڑیو بیٹھو ہاں چوا تو یہ جنت جو در تما لائے کھلیو پیو جنت دے اچھو سبحان اللہ اڑے سردار جے اچن تے خوش تھیو یا نہ بے شک عبداللہ یا جی تے تاں خوش تھیا ہوئی جھٹیو لگائی بے شک اے معزز گھرایا تھا اے الحمدللہ تواں جا چہرہ گلاب جڑا ہن چھون جیندا سے اسا پتی دا ان جوان کے ہوں جکو گل گلابی کھاں ودیق سو سبحان اللہ یہ ہے نہ بے شک اڑے سردار جی آمد تھی جہان میں الحمدللہ پکھن بو خوشو ملایو ملائکن بو خوشو ملایو جانورن بو خوشو ملایو ادا سا جانورن کو ویل کو نایو سا اشرف المخلوقات ایو جے جانور خوش تھیا دا الحمدللہ اج سنت جماعت وارو بو محبوب دے میلاد میں خوش سبحان اللہ بھائی اسا تا محبوب اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی آمد مبارک تے ناتیو چوندا سبحان بے شک قران کو بدو جے کرے تا مو کہ ایتوں گنیو ہو جو تے اس تے ما چھنا ایتوں پڑھیو ان حدیث بے شک پڑھیو بے شک اڑے محبوب اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی نعت با سا پڑھدا ہوں کرے کہ تواں کے چوندا ابا ہیرو کو ناتیو دا پڑھ اسا چوندا دادا نعت پڑھن ای بدھن جے لائے مو کھپ دعا جے کو رب اسا سنت جماعت وارن کیتا سبحان اللہ ای انشاءاللہ جکو محبوب اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی آمد تے خوش تھی تھو محبوب نہ کو خوشا سبحان اللہ مجو مرشد حضرت امام العارفین پی سے روزے دھنی چا سبحان اللہ سبحان اللہ پی سے روزے دھنی رحمت اللہ تعالی علیہ مجے محبوب جو سچو پچو بچڑو آ جو سبحان اللہ سبحان اللہ امام حسین جی اولاد آ جو سبحان اللہ سبحان اللہ پیر سیں روزے دھنی جے والد جو نالو آ پیر سیں محمد بقا ان جے والد جو نالو آ پیر سیں محمد امام شاہ ان جے والد جو نالو آ سید فتح محمد شاہ ان جے والد جو نالو آ سید شکر اللہ شاہ ان جے والد جو نالو آ سید محمد عثمان شاہ تاں تے ونی سلسلہ سید شاہ صدر الدین لکیاری تائیں ملیو شاہ صدر الدین جو نالو محمد آ اوہ پٹڑو آ سید حسین شاہ جو پٹڑو آ سید چھکن شاہ جو پٹڑو آ سید علی مکی جو پٹڑو آ سید عباس شاہ جو پٹڑو آ سید زید شاہ جو پٹڑو آ سید اسد اللہ شاہ جو پٹڑو آ سید ہارون شاہ جو پٹڑو آ سید حمزے شاہ جو پٹڑو آ سید عبداللہ شاہ جو پٹڑو آ سید محمد حسین شاہ جو محمد حسین پٹڑو آ امام علی رضا جو امام علی رضا پٹرو آ موسیٰ قاسم جو موسیٰ قاسم پٹرو آ جعفر صادق جو جعفر صادق پٹرو آ محمد باقر جو محمد باقر پٹرو آ امام زین العابدین جو امام زین العابدین پٹرو آ کربلا وارے امام حسین جو امام حسین خاتون جنت جو بچڑو آ خاتون جنت محمد رسول اللہ جی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو کہ سلسلو ان جے کرے بدھایو تے مجھے مرشد امام العارفین پی سی روزے دھنی میلاد لائے چھا چیو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پی سی روزے وارو تو ارشاد فرمائے تے اکڑو فقیر مجھے محبوب جو میلاد سدائیں کردو ہو پر اندے باغ ہر جائے ہوں دان کو فقیر